أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون صدق الله العظيم. رب ذو الجلال کا بے انتہا کرم, اس کا فضل اور احسان, اللہ تعالیٰ نے ہمیں روزہ رکھنے اور تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی. دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے روزے اور تراویح کو قبول فرمائے. پانی پینے والوں سے درخواست ہے کہ باٹل حفاظت سے رکھ لیں, جاتے ہوئے اپنے ساتھ لے کر چلے جائیں تو بڑی مہربانی ہوگی, ورنہ یہاں وہاں اس طرح جس طرح شادی محلوں میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, دعوتوں میں, حال میں, اس طرح اللہ کے گھر میں باٹل یہاں وہاں پھینک کے جانا یہ ذرا اچھا نہیں لگتا دیکھنے میں. اس لیے آپ پانی پی رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو سکون پہنچائے, بہت اچھی بات ہے. باٹل ساتھ میں رکھیں حفاظت سے, جاتے وقت لے کر چلے جائیں. میرے عزیز ساتھیوں, میں نے سورہ مؤمنون کی شروع کی 10-11 آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی. ان آیتوں میں اسلام کو سمجھایا گیا ہے کہ اسلام مذہب ہے نا, بہت پیارا مذہب ہے, بہت آسان مذہب ہے, بہت سادہ مذہب ہے, اس پر عمل کرنا بہت آسان ہے, اسلام پر, شریعت پر, یہ سمجھایا گیا ہے. کچھ لوگ دین کے نام پر کچھ ایسی چیزیں گھڑے ہوئے ہیں, اپنی طرف سے کچھ ایسے اصول دین کے نام پر بنائے ہوئے ہیں, اپنی طرف سے بنائے وہ اصول شریعت میں کہیں بھی نہیں ہے, شریعت میں کہیں بھی نہیں ہے, اپنی طرف سے وہ اصول دین کے نام پر انہوں نے بنا لیے ہیں. جب وہ چیزیں دین کے طور پر نوجوانوں کے سامنے جاتی ہیں, دوسرے لوگ ان چیزوں کو دیکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسلام ہے, یہ دین ہے, تو وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تو بہت مشکل ہے, ان کا اسلام تو بہت مشکل ہے, بہت کٹھن ہے, بہت کٹرتا ہے اس کے اندر. بجائے دین سے قریب ہونے کے وہ دین سے اور دور ہوتے چلے جاتے ہیں. وہ نوجوان بجائے دین سے محبت کرنے کے دین سے نفرت کرنے لگتے ہیں. ان کے دلوں میں ایک خوف, ایک ڈر, ایک وحشت بیٹھ جاتا ہے کہ اسلام پر چلنا بہت مشکل ہے, شریعت پر چلنا بولے تو سب کی بس کی بات نہیں, بہت مشکل ہے. ایسا ایک خوف ان کے دلوں میں بیٹھ جاتا ہے ان لوگوں کی طرف سے جو نئی نئی چیزیں اپنی طرف سے گھڑ کر دین بول کر لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں. حالانکہ شریعت بہت آسان ہے, شریعت پر چلنا اتنا آسان ہے, اتنا آسان ہے, بڑے فرماتے ہیں جیسے سائیکل چلانا, شاید اس میں بھی تھوڑی دقت ہو, اس سے بھی آسان ہے شریعت پر چلنا, شریعت پر عمل کرنا. یہ جو سورہ مومنون کی شروع کی 10-11 آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں, اس میں اس کا شان نزول میں آپ کو بتا دوں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترتی تھی, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن کا نزول ہوتا تھا تو ایک خاص کیفیت آپ کے چہرے پر ظاہر ہوتی تھی, پیشانی پر پسینہ آ جاتا تھا, آپ کا جسم بہت زیادہ بوجھل ہو جاتا تھا, اور آپ کے قریب رہنے والوں کو
एक आवाज सुनाई देती थी, जैसे घंटी की आवाज हो या मक्खियों के भिनभिनाहट की आवाज। मक्खियों की जो भिनभिनाहट की आवाज होती है, आपके करीब रहने वालों को ऐसी आवाज सुनाई देती थी। कब? जब आप पर वही उतर रही होती, जब आप पर कुरान का नुजूल हो रहा होता। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम लोग बैठे थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, उठकर जा रहे थे तो हमने देखा कि आप पर वही के असरात जाहिर हो रहे हैं, वही की कैफियत आपके चेहरे से नहीं, आप पर वही उतर रही है, उतरना शुरू हो गई। वो आवाज हमने सुनी, भिन भिनाहट की आवाज। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हम रुक गए, बैठ गए, क्योंकि अब वही उतर रही है, कुरान की आयत उतर रही है, तो चलो इस आयत को सुनकर ही जाएंगे। ये इरादा करके हम लोग गए नहीं, बैठ गए। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर से वही के असरात खत्म हुए, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथों को उठाकर दुआ किए कि ऐ अल्लाह, दुआ यूं किए कि ऐ अल्लाह हमें ज्यादा अता फरमा, कम न कर। ऐ अल्लाह हमें ज्यादा अता फरमा, कमी न कर। और ये फरमाया कि ऐ अल्लाह हमें हमारी बख्शिश फरमा, हमें महरूम न फर। और ये कि ऐ अल्लाह हमें इज्जत अता फरमा, हमें जलील न कर। चंद अल्फाज थे हुज़ूर सल्लम की, ये दुआ है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। और उसमें ये दुआ भी फरमाई कि ऐ अल्लाह हमें दूसरों पर गलबा अता फरमा, दूसरों को हम पर गलबा ना दे। उसके बाद हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया कि मुझ पर 10 आयतें अभी जो नाजिल हुई, इन 10 आयतों पर जो शख्स अमल कर लेगा, मरने के बाद वो सीधा जन्नत में चला जाएगा। जो शख्स इन 10 आयतों पर अमल कर लेगा, वो मरने के बाद सीधा जन्नत में चला जाएगा। थोड़ी सी मैं आपको तशरीह कर दूं इन 10 आयतों की। सबसे पहली आयत है कद अफलहल मोमिनून, कामयाबी को पहुंच गए ईमान वाले। कामयाबी दो किस्म की होती है, एक दुनिया की कामयाबी और एक है आखिरत की कामयाबी। अफलाह के माने फरमाते हैं कि दोनों जहां की कामयाबी, फलाह इसी से है, हयालल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। कैसी कामयाबी? दोनों जहां की कामयाबी। तो यहां भी वही फरमाया कद अफलाहा, कामयाबी को पहुंच गए ईमान वाले। आखिरत की कामयाबी क्या है? आखिरत की कामयाबी यह है कि मरने के बाद आलम बरज़ख यानी कयामत कायम होने तक, ये जो दरमियानी जमाना है इसको बरज़ख कहते हैं, आलम बरज़ख इसको कहते हैं, मरने के बाद से लेकर कयामत कायम होने तक। अल्लाह उसमें बंदे को चैन सुकून से रखे, और जब कयामत कायम हो और अल्लाह फैसले करें तो इसके हक में जन्नत का फैसला हो जाए, तो वो आखिरत के एतबार से कामयाब। और दुनिया की कामयाबी क्या है? दुनिया की कामयाबी आसान है, दुनिया की कामयाबी यह है कि इंसान अपनी जिंदगी अल्लाह और रसूल के हुक्म, अल्लाह के हुक्म और नबी के तरीके पर गुजारे। शरीयत जो है वो माँ की गोद से लेकर खबर की गोद तक है, माँ की गोद से लेकर खबर की, इंसान बालिग होने के बाद से लेकर मरने तक अपनी जिंदगी को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक अगर वो गुजार कर चला गया तो समझो वो दुनिया में कामयाब हो गया। ये दुनिया की कामयाबी और वो आखिरत की कामयाबी। मेरे अजीज साथियों, इस्लाम है ना बहुत प्यारा मजहब है, बहुत आसान मजहब है, बहुत आसान है, बहुत सादगी है। अपने मानने वालों की कैसी तरबियत इस्लाम ने की है, सुबह से लेकर जब हम सुबह उठते हैं उस वक्त से लेकर रात में भी सोने तक, फिर जो है सुबह तक, हर कदम कदम पर शरीयत एक मोमिन की रहबरी करती है, रहनुमाई करती है। शरीयत इंसान बनाना चाहती है। अब जैसे आपको बताऊं, जैसे हम लोग सुबह को उठते हैं, सबसे पहला हुक्म क्या है?
جیسے ہی نیند سے بیدار ہوا دعا پڑھتے ہیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ کتنی پیاری دعا ہے، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے جس نے ہمیں موت دینے کے بعد زندگی دی۔ احیانا بعدما اماتنا، اس نے ہمیں زندگی دی موت کے بعد، یعنی نیند جو ہے وہ ایک موت کی طرح ہے۔ نیند کیا ہے، ایک قسم سے بولتے نا نیند، موت کی خالہ ہے نیند۔ انسان جب گہری نیند سوتا ہے تو اسے ہوش نہیں رہتا، اسے اپنے آس پاس کیا ہو رہا ہے، اسے خود اپنا ہوش نہیں رہتا۔ اگر گہری نیند ہو تو اس کے ہاتھ کہاں ہیں، اس کے پیر کہاں ہیں، اسے خود ہوش نہیں رہتا جب انسان نیند میں ہو۔ تو اس لیے فرمایا کہ نیند موت ہے، ایک موت کی طرح ہے نیند۔ تو اللہ نے موت کے بعد پھر زندگی دی، تو بندے کو چاہیے کہ فوراً اللہ کا شکر ادا کرے، اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے موت کے بعد مجھے پھر دوبارہ زندگی عطا فرمائے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ اس کے بعد انسان ضرورت سے فارغ ہوتا ہے۔ اب ضرورت سے استنجا سے فارغ ہونے کے لیے استنجا جانا ہے، وہاں بھی شریعت ہماری رہبری کرتی ہے، رہنمائی کرتی ہے۔ پیارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بیت الخلاء جانا ہو پہلے دعا پڑھ لیں، اور اس کے بعد جو ہے لیفٹ پیر سے اندر داخل ہوں، جب فارغ ہو کر آئیں ضرورت سے تو باہر آنے کے بعد پھر دعا پڑھیں۔ ہر قدم قدم پر شریعت ہماری رہبری کرتی ہے، قدم قدم پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں نیند سے بیدار ہوئے، اب اس کے بعد چاہے تمہیں غسل کرنا ہو یا وضو کرنا ہو، سب سے پہلے تم اپنے ہاتھوں کو دھو لو۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ضرور بھی ضرور سب سے پہلا کام تمہارا کیا ہے، نیند سے بیدار ہونے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک اچھی طرح دھو لو۔ یہ کون فرما رہے ہیں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہرگز بھی تم اپنے ہاتھوں کو دھونے سے پہلے کسی چیز میں داخل نہ کرو، کسی برتن میں داخل نہ کرو، کسی پانی میں ہرگز بھی داخل مت کرو جب تک کہ تم اپنے ہاتھ کو دھو نہ لو۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ پوچھنے لگے کہ اللہ کے نبی کیوں، ایسا کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تدری ای نبات تدہو، تم نہیں جانتے کہ تمہارے ہاتھ نے رات کہاں گزارے۔ ہو سکتا ہے کہ نیند کی حالت میں ہاتھ کہاں کہاں گئے ہوں گے، ہاتھ میں نجاست لگی ہو، ہاتھ میں گندگی لگی ہو، ہاتھ میں میل لگ گیا ہو۔ تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک اچھی طرح دھو لو، اس کے بعد پھر تمہیں وضو کرنا ہے وضو کرو، غسل کرنا ہے غسل کرو۔ آج میرے عزیز ساتھیوں، آپ دیکھیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1450 سال پہلے جو حکم دیے تھے، پوری دنیا میں آج وہ آواز ہے، کان دیکھے تو بھی اب ذرا کم ہو گئی، لیکن اب بھی باقاعدہ ہماری حکومت نے ایک فلم اسٹار کو برانڈ ایمبیسڈر بنایا ہے۔ کس کو؟ امیتابھ بچن کو، اس بات پر کہ وہ ان کا کام ہے یہ ہے کہ ان کی آواز کے ذریعے موبائل رنگ ٹون میں، ٹی وی میں، ریڈیو میں، آڈیو میں، ویڈیو میں، سوشل میڈیا میں، ان کا کام ہی یہ ہے کہ وہ میسج دیتے رہے لوگوں کو، کیا بھائیوں بہنوں سب سے پہلے ہاتھ دھو لو، کیا کرو، ہاتھ دھو لو، ہاتھ دھو لو، سینیٹائز کر لو ہاتھوں کو۔ اب ان لوگوں کو معلوم ہو رہا ہے کہ بہت سی بیماریاں ہاتھوں کے ذریعے بھی انسان تک پہنچتی ہیں۔ ہیلتھ آرگنائزیشن آج پوری دنیا کو یہ بتا رہی ہے اور یہ سکھا رہی ہے کہ سب سے پہلے ہمیشہ تمہیں اپنے ہاتھوں کو پاک صاف رکھنا چاہیے، ہاتھ دھوتے رہو۔ آج یہ لوگ بتا رہے ہیں، آج جو یہ پوری دنیا بتا رہی ہے،
ہمیں اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تیرا کروڑوں شکر اور احسان ہے کہ پیارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1450 سال پہلے ہی اپنی امت کو یہ تعلیم دے کر گئے کہ صبح میں اٹھو تو سب سے پہلے کیا کرو، اپنے دونوں ہاتھوں کو. کتنا پیارا مذہب ہے. انسان سنتوں پر عمل کرے تو اللہ تعالیٰ بڑی بڑی بیماریوں سے، بڑی بڑی مصیبتوں سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرماتے ہیں. اچھا، ہاتھ دھو لیے، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسواک کرو. کیا فرمایا؟ مسواک کرو. مسواک کرنے کے بعد انسان نماز پڑھتا ہے تو جناب آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مسواک، وہ نماز جو مسواک کے ساتھ پڑھی گئی، یعنی مسواک کے بعد جو نماز پڑھی جاتی ہے، وہ نماز 70 گنا زیادہ ثواب اللہ عطا فرماتے ہیں اس نماز سے جو بغیر مسواک کے پڑھی گئی. بغیر مسواک کی جو نماز پڑھی گئی اس سے 70 گنا زیادہ ثواب اللہ زیادہ عطا فرماتے ہیں اس نماز پر جس سے پہلے وضو میں کیا کیا ہوں؟ مسواک کیا. اور یہ کتنا بہترین حکم ہے لوگوں کے لیے، امت کے لیے، کہ اپنے دانتوں کو، اپنے منہ کو صاف کر لو. اب ذرا سوچ کر دیکھیں، جو لوگ بیڑی پیتے ہیں، جو سگریٹ پیتے ہیں، کیسی بدبو منہ سے آتی ہوگی بھائی؟ آتی ہوگی کہ نہیں؟ تو منہ کے اندر کو اسلام جو ہے صاف صفائی کا حکم دیتا ہے، صاف پاک صاف رہنے کا حکم دیتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں؟ اس لیے کہ وہ منہ دھو کر پھر نماز کو آئیں گے نا، مسواک کر کے نماز کو آئیں گے، تو پھر ان کے آزو بازو بیٹھنے والے فرشتوں کو تکلیف نہیں ہوگی. اور پھر مسواک کر کے وہ گھر میں جائیں گے. کچھ لوگ تو اتنے زیادہ مطلب عادی ہو جاتے ہیں، حد سے زیادہ، حد سے زیادہ. ایک صاحب بتا رہے تھے ان کو دن میں 1.5 کٹا بیڑی ہونا کہتے ہیں. کتنا؟ 1.5. میں پوچھا 1 کٹے میں کتنا رہتا ہے، کتنے رہتے ہیں بیڑیاں؟ تو وہ بول رہے تھے 16، پتہ نہیں بہت پہلے 12 16، اور 24 24. اب 1.5 کٹا بولے تو کتنا ہوگا؟ اللہ اکبر کبیرہ. اور میں نے خود ایک ساتھی کو دیکھا، وہ بڑے فخر سے بول رہے ہیں حضرت دن میں سگریٹ 1 پیک کیا بھی نہیں ہو جاتی ہماری. اب اتنا زیادہ پئیں گے تو منہ سے کیسی سڑی بدبو آئیں گی، سوچو آپ ذرا، کیسی گٹر کی بات. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم کہ منہ کو صاف کرو. منہ صاف رہے گا نا تو کینسر نہیں ہوگا. اگر بندہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر لے تو اللہ تعالیٰ منہ کے اندر ہونے والے کینسر سے حفاظت فرمائیں گے. ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے، ایک صاحب تھے، بہت زیادہ تمباکو کھاتے تھے، بہت زیادہ تمباکو کھاتے تھے، لیکن نماز کو آتے تھے، علماء سے ان کو خاص لگاؤ بھی تھا، اسی لیے میں ان کو جانتا بھی ہوں، کیونکہ وہ بہت زیادہ آتے تھے، مسئلے مسائل پوچھتے تھے. کچھ دنوں سے نظر نہیں آئے، کچھ دنوں سے نظر نہیں آئے. تو میں نے مولانا نعیم صاحب جو مرکز کے امام صاحب ہیں، مرکز مسجد کے، میں نے ان سے پوچھا کہ بھائی وہ فلاں صاحب جو کبھی کبھی آتے تھے وہ نہیں نظر آ رہے، کیا بات ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ حضرت وہ تو بیمار ہیں اور اسپتال میں ہیں، میسور کے فلاں اسپتال میں ہیں. جی کیا ہوا؟ انہوں نے کہا کہ حضرت ان کو کینسر ہو گیا. ڈاکٹر نے یہ بتایا کہ تمباکو زیادہ کھانے کی وجہ سے منہ کے اندر یہاں گلے کے پاس کینسر ہو گیا، آپریشن ہونے والا ان کا. اب میسور میں نے سوچا ٹھیک ہے انشاءاللہ جائیں گے ذرا فرصت بنا کر، مشغولی یہاں رہتی ہے، مکتب ہے، مدرسہ ہے، امامت ہے. بہرحال ارادہ تو تھا میرا جانے کا، لیکن موقع نہیں ہوا جانے کا. 8 دن کے بعد پھر خبر آئی کہ ان کا انتقال ہو گیا. 8 دن کے بعد یہ اطلاع ملی کہ ان کا انتقال ہو گیا. تو میرے عزیز ساتھیوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسواک کرو، اس کے بعد فرمایا وضو کرو. مسواک کے بعد کیا فرمایا؟
وضو کرو. اب وضو انسان کرتا ہے تو انسان کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ ہمیشہ باوضو رہیں، ہمیشہ باوضو رہیں. آج یہ جو کریموں پہ اور یہ جو فیس واش ہے اس کے مطلب اس پر پیسے خرچ کر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ چہرے پہ تھوڑی شائننگ آئے بول کر. اگر وضو کی پابندی کر لیں کہ جب بھی وضو ٹوٹ جائے وہ فوراً وضو کر لیں، وضو ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کریں. وضو کے معنی ہی روشنی، وضو کے معنی ہی کیا ہے؟ روشنی. اگر انسان ہمیشہ باوضو رہنے کی کوشش کرے، باوضو رہے، تو اللہ کی قسم اس وضو کی برکت سے اللہ چہرے میں ایسی روشنی دیں گے، ایسی برکت دیں گے کہ دنیا کے سارے کریم اور یہ سارے فیس واش جتنے بھی ہیں سب فیل ہو جائیں گے انشاءاللہ. ایسا نورانی چہرہ اس کا ہوگا انشاءاللہ. تو باوضو رہنا چاہیے انسان کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر وضو کریں، پھر نماز پڑھیں. اب نماز بہت آسان عمل ہے، نماز کیا ہے؟ بہت آسان عمل ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اگر تم بیمار ہو اور تمہیں جو ہے ڈاکٹر نے منع کر دیا ہے کہ پانی نہیں چھونا، تو شریعت تمہیں مجبور نہیں کرتی، شریعت یہ کہتی ہے تیمم کر لو، پانی نہیں ہے، شریعت یہ کہتی ہے تیمم کر لو. ایک انسان ہے وہ کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا، طاقت نہیں ہے کھڑے ہونے کی، تو شریعت یہ کہتی ہے کہ نیچے بیٹھ کر نماز پڑھو. شریعت بہت آسان ہے، لوگوں نے اپنے من سے اس کو مشکل بنا دیا، اپنے من سے اس کو مشکل بنا رہے ہیں ہم لوگ، اپنی طرف سے مشکل بنا رہے ہیں، شریعت میں مشکل نہیں ہے. ایک ویڈیو میں نے دیکھا، اسٹیشن میں لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، ٹرین چالو ہو گئی، امام صاحب بھی جلدی میں ہی، اب آدھے مسلیاں جو ہے نماز توڑ توڑ کو جا رہی ہیں. اب وہ ویڈیو بنانے والا ہنس رہا ہے دیکھ کر. اب یہ پورا منظر جو ایک غیر ایمان والا وہ دیکھے گا تو سوچے گا ان کی شریعت میں کتنی سختی ہے، دیکھو کیا ایسے سچویشن میں ایسا نماز پڑھنا ضروری کیا؟ حالانکہ ضروری نہیں تھا. وہ بھائی بڑے یہ بتاتے ہیں کہ آپ کہیں بھی سفر کر رہے ہیں تو سفر سے پہلے آپ منصوبہ آپ ترتیب بنا لیں، آپ دیکھیں کہ کون سی ٹرین میں جائیں گے تو نمازیں قضا نہیں ہوں گی، یا پھر کون سے اسٹیشن میں کتنی دیر ٹرین رکے گی، کہاں نماز پڑھنا کہاں نہیں پڑھنا، یہ ساری ترتیب بنانا ہے. ایسا نہیں کہ آدمی سب بھیڑ ہے سب کو ہٹا کو بچھا کو وہاں کھڑ جانا، ایسا کام بھی نہیں ہے شریعت میں. مشکل یہ ہم لوگ مشکل بنا لیے. 2008 کی بات بتا رہا ہوں میں، ایس ایم ٹیکسٹائل کپڑے کی دکان میں بیٹھا ہوا تھا میں، مارکیٹ میں جو ریلوے گیٹ ہے وہاں پہ ایک ساتھی آئے، آ کر مجھے بولے یہ جو انڈر ویئر ہے وی شیپ کی اور یہ جو بنین ہے کٹ بنین، اس میں نماز ہوتی کیا؟ بولے عجیب مسئلہ ہے اس میں. میں بولا نماز کے واسطے ستر چھپانا فرض ہے، اور ستر جو ہے وہ ناف کے اوپر سے لے کر گڑیے کے نیچے تک، یہ ستر ہے. اتنا اگر چھپا لیے اور باقی بدن کا حصہ اگر کھلا رہا تب بھی نماز ہو جاتی ہے. او کون بولے نہیں وہ چڈی میں سب نماز نہیں ہوتی، مرد بنے وہ چڈی پہن لے تو وی شیپ کی اس میں نماز ہی ہوتی نہیں، حرام اس میں نماز پڑھنا ہو. نہیں پریشان، اللہ اکبر کبیرہ، یہ کون سا فتویٰ بھی یہ صحیح. اچھا اس وقت میں تو پورا عالم بھی نہیں تھا. تو آدمیاں شریعت کو ایسا مشکل بنا دیتے. ایک ساتھی کو دیکھا وہ بےچارے نماز جو ہے وہ دکان میں پڑھ رہے، کیوں کیا قصہ؟ نہیں وہاں مسجد کو گیا تو انہوں ایسا فولڈ میں ٹخنے کے اوپر میں فولڈ کر لیا تھا، وہاں کے امام صاحب بولے ایسا پڑھنا جائز نہیں، حرام کر کو اس کے واسطے کئی کو وہاں جا کے فتوے سننا، میں یہاں سے پڑھ لیتے ہیں. ہمیں مشکل بنا رہے ہیں شریعت کو. شریعت مشکل نہیں ہے، شریعت بالکل آسان ہے، بہت آسان ہے، اس پر عمل کرنا بہت آسان ہے انشاءاللہ. ابھی تو 9-10 آیتیں باقی ہیں، پہلی آیت پر ہی اتنی بات ہو گئی. انشاءاللہ آئندہ کل پھر اسی آیت کی تشریح آپ کے سامنے رکھیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو شریعت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.